الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم حضرات محترم اس بات میں کوئی شک نہیں ہے اللہ مالک نے حضرت انسان کو فقط اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. قرآن عزیز کے اندر سورۃ زاریات میں اللہ کہتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. لیکن اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے عبادت کس کو کہتے ہیں, کون سی چیز ہے جسے ہم عبادت کا نام دے دیں گے. یاد رکھیں ہر وہ طریقہ, ہر وہ عمل جس کی نشاندہی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اور جس کا حکم اللہ نے دیا ہے فقط اس کا نام عبادت ہے. اپنی مرضی سے ہم کوئی بھی عمل کریں تو اس کا نام عبادت نہیں ہوگا. میں مثال عرض کرتا ہوں, ہم ہر جمعے کے دن اللہ نے جو ہمارے لیے فریضہ مقرر کیا ہے وہ دو رکعت ہیں. اگر میں تین رکعت ادا آپ کو عرض بھی کروں اور آپ کو التماس کر کے اپنے ساتھ تین رکعت ادا کر لیں, کیا آپ اسے عبادت تصور فرمائیں گے؟
ہم کہیں گے کہ جو دو فریضہ اصل تھا تم نے ایک زائد پڑھ کے وہ بھی برباد کر دیا. اگر جان بوجھ کے کوئی شخص ایسا کرتا ہے تو اس کی وہ نماز نماز نہیں کہلا سکتی کہ جو وہ اپنے مرضی کے مطابق کچھ ایڈ کر کے یا کچھ کم کر کے ادا کرے. بلکہ اگر ایک شخص بھول بھی جاتا ہے, اسے احساس نہیں ہوا کہ میں نے اپنی نماز کے اندر کچھ زیادتی کی ہے یا کچھ کمی کی ہے, اور بعد میں اسے پتا چل بھی جائے, اگر وہ سجدہ سہو نہیں کرتا تو اس کی وہ نماز درست نہیں تصور کی جائے گی, اسے عبادت نہیں تسلیم کیا جائے گا. کیوں؟ کہ جو طریقہ کار اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے ہمیں بتلایا ہے ہم اس اصل طریقے سے ہٹ گئے, یہ پھر اس وقت نماز عبادت نہیں ہوگی, روزہ عبادت نہیں ہوگا جب ہم رسول اللہ کے طریقے سے ہٹ کے کریں گے. یہ بات ذہن میں رکھیں. اب آگے چلتے ہیں. گزشتہ رات جو گزری ہے اور آج جو دن گزرا ہے, دن گزر رہا ہے, یہ 15 شعبان کا دن ہے. بر صغیر کے مسلمانوں کے اندر اس کا بہت چرچا ہے کہ یہ بہت متبرک, بہت مطہر, پاکیزہ اور اچھا دن ہے. اس جیسا بابرکت دن اللہ نے کوئی نہیں بنایا. اس کی اسلام کے اندر کیا حقیقت ہے, قرآن و سنت ہماری کیا رہنمائی کرتے ہیں, وہ ساری باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, پھر آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس کی حیثیت اور حقیقت کیا ہے. سب سے پہلی بات, لفظ بولا جاتا ہے شب برات. شب عربی زبان کا لفظ نہیں ہے, یہ فارسی زبان کا لفظ ہے, اور ہمیں جو دین دیا گیا ہے اس کا اول و آخر سارا کا سارا عربی زبان میں ہے. کوئی ایک لفظ بھی ایسا نہیں جو کسی دوسری زبان سے لیا گیا ہو, کیونکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم عربی زبان کے علاوہ کوئی زبان نہیں جانتے تھے, اور آپ نے اپنی سیرت مطہرہ کے اندر جتنی باتوں کی ہمیں تلقین فرمائی, جتنی باتوں کی نصیحت فرمائی, جتنی باتوں کا حکم دیا, جن باتوں سے روکا, وہ سب کے سب عربی زبان کے اندر ہے. تو اگر یہ لفظ یہ دین اسلام کا ایک حصہ ہوتا تو اس کا نام لیلۃ البرات ہوتا. اگر لیلۃ البرات ہے تو اس کا معنی کیا ہوا؟ آپ دیکھیں, لیل کا مطلب رات ہے, برات کا مطلب ہے کسی سے نفرت کا اظہار کرنا. براءت من اللہ ورسولی, سورۃ توبہ کی آیت نمبر 1:10-12, آپ اپنے گھروں میں اس کا ترجمہ اٹھا کے دیکھ لیجئے. اللہ اور اس کے رسول نفرت کا, بیزاری کا اظہار کرتے ہیں. کن سے؟ مشرکین سے. تو یہاں اگر یہ سوچا جائے لیلۃ البرات دونوں لفظ عربی کے ہیں, تو نفرت کی رات, بیزاری کی رات, اس کا کیا مطلب ہوا؟ کون سی بیزاری ہے؟ کس سے نفرت ہے؟ کیوں ایسا سوچا گیا؟ کیوں ایسا کیا گیا؟ آخر شریعت کا کوئی معاملہ بے سبب تو نہیں ہوتا. اگر یہ دونوں لفظ اردو زبان میں لیے جائیں تو شب اردو زبان میں رات ہی کو کہتے ہیں, اور برات کا معنی ہے شادی کے لیے جلوس بنا کے لے کے جانا. جس طرح ہم بارات لے کے جاتے ہیں, یہ اردو زبان میں شادی کے جلوس کو جو ایک اجتماعی شکل میں دولہے کو آگے لگا کے سارے لوگ اس کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں, اس کو کہتے ہیں بارات جا رہی ہے. تو شب بارات, یہ بارات کی رات ہے. کس کی بارات ہے؟ کہاں جا رہی ہے؟ اس کا تعلق شریعت کے ساتھ کیا ہے؟ یہ ایک سوال ہے. اگر یہ دونوں لفظ ہم لیں فارسی میں, تو فارسی میں شب رات کو کہتے ہیں, اور وہاں برات کہتے ہیں بری ہونے کو, چھوٹ جانے کو. کسی مصیبت میں مبتلا انسان وہاں سے نکل آئے تو اس کو کہتے ہیں بری ہو گیا.
یہ ہم اپنی زبان میں بھی لفظ بولتے ہیں، یہ فارسی سے لفظ لیا گیا ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان تینوں میں کون سی بات درست ہے؟ اگر پہلا سوال یہ ہے کہ اگر لیلۃ البرات یہ نفرت کی رات، کسی سے بیزاری اور علیحدہ ہونے کی رات، تو وہ کس سے نفرت ہے، کس سے بیزاری ہے، کس کے ساتھ تعلق کاٹنا ہے؟ دوسرا سوال، اگر یہ دونوں لفظ اردو کے ہیں تو لیلۃ البرات، برات کا جلوس لے جانا، یہ کس کی برات ہے اور کہاں جا رہی ہے، کس کی شادی کا معاملہ ہے؟ تو دوسرا سوال یہ ہے۔ تیسرا سوال، اگر اسے فارسی میں لیا جائے تو یہ چھوٹنے کی، مصیبت سے نکلنے کی رات۔ حقیقتاً یہ دونوں لفظ فارسی ہیں اور فارس ہی کے لوگوں نے اسے یہ ترتیب دیا ہے۔ میرے عزیز بھائیو، اس رات کے متعلق قرآن عزیز کی سورۃ دخان کی کچھ آیتیں پڑھتے ہیں علماء اور لوگوں کے اندر باور کراتے ہیں۔ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ انا کنا منذرین، ہم نے اس قرآن کو ایک بابرکت رات میں نازل کیا جس میں لوگوں کے لیے ڈراوا ہے۔ اللہ نے کس بابرکت رات میں نازل کیا؟ عمومی طور پہ بر صغیر کے علماء ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ 15 شعبان کی رات کے متعلق اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں۔ ہم قرآن ہی سے سوال کرتے ہیں، اے مالک الملک، تیرے قرآن کی ایک آیت کے متعلق لوگ ہمیں یہ بتلاتے ہیں کہ یہ لیلۃ المبارکہ جو ہے یہ 15 شعبان کی رات ہے، اللہ آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو اللہ رب العزت، دو مقام ہیں، پہلا مقام سورۃ بقرہ اور دوسرا پارہ اس کا تیسرا رکوع، اللہ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ہم نے اس قرآن کو رمضان کے مہینے میں نازل کیا، شعبان کے مہینے میں نازل نہیں کیا۔ تو پہلی بات کہ قرآن کے نزول کا مہینہ شعبان نہیں ہے، قرآن کے نزول کا مہینہ رمضان ہے، اور اللہ رب العزت نے واضح طور پہ نام لے کے کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، اس میں لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ تو پھر رات کون سی ہے، کون سی رات ہے؟ ممکن ہے رمضان میں اتارا ہو لیکن کچھ تعلق شعبان کی 15ویں رات سے بھی ہو۔ تو ہم سورۃ القدر کی تلاوت جب کرتے ہیں جو 30ویں پارے کے اندر ہے، اللہ کہتے ہیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اسے ایک قدر والی رات میں نازل کیا۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، تمہیں کیا معلوم کہ قدر والی رات کون سی ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ رات 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس کی بہتری کا سبب قرآن کا نزول ہے، اور قرآن نازل ہوا رمضان میں اور لیلۃ القدر کی رات میں۔ لیلۃ القدر کی رات کب آتی ہے؟ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح صحائے ستہ میں یہ ساری احادیث میں واقعہ موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے پہلے 10 دن آپ نے اعتکاف کیا اس رات کو تلاش کرنے کے لیے، نہ ملی۔ پھر آپ نے 11 سے لے کر 20 رمضان تک اعتکاف کیا، پھر نہ ملی۔ پھر تیسری مرتبہ آپ 21 سے لے کر رمضان کے آخر تک اس کی اعتکاف کی نیت سے بیٹھے تو آپ کو ایک رات مل گئی۔ پھر آپ لوگوں کو بتانے کے لیے باہر آئے اپنے خیمے سے تو دیکھا دو لوگ لڑ رہے ہیں آپس میں، آپ ان کے درمیان بیچ بچاؤ کرانے کے لیے ٹھہر گئے، ان کی باتیں سنتے، گفتگو کرتے۔ آپ کو اللہ نے وہ بات بھلا دی کہ یہ کس رات تھی۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ دونوں لوگ نہ لڑ رہے ہوتے تو میں پرفیکٹ وہ رات بتلا دیتا کہ فلاں رات لیلۃ القدر کی ہے۔ اب تمہارے لیے یہ ہے کہ 5 راتوں کے اندر اسے تلاش کرو، 21 23 25 27 اور 29، 5 راتوں میں کہا
ان پانچ راتوں کے اندر یہ لیلۃ القدر یا لیلۃ المبارکہ جو ہے یہ ان راتوں میں آئے گی، ان راتوں میں اسے تلاش کرو۔ تو جو لوگ قرآن کی ان آیات کو شعبان کی پندرہویں رات کے متعلق ملاتے ہیں، ان کے پاس واللہ باللہ سمت اللہ کوئی دلیل نہیں ہے، سوائے اس بات کے کہ وہ زبردستی اپنے سکول آف تھاٹ کے لوگوں کو عقیدت اور محبت کے نام پہ اس میں لانا چاہتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہمیں قرآن کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیز بھائیو، میں جو کچھ عرض کروں، اگر آپ یہ سمجھے کہ میں اپنے پاس سے بات کر رہا ہوں، آپ مت میری بات کو تسلیم کیجئے گا، کیونکہ میرا کوئی حق نہیں ہے کہ میں اللہ یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ اپنی بات کروں۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ حقیقت بات یہ ہے کہ یہ قرآن کی یہ آیت انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین، یہ لیلۃ القدر کی رات ہے، یہ مبارک رات وہی ہے۔ شعبان کی پندرہویں رات کے متعلق یہ آیت اللہ نے نہیں اتاری۔ اور یہ بات یاد رکھیں، جس دین کو ہم مانتے ہیں اس کے اندر تضاد نہیں ہے۔ تورات اور انجیل جب ہم پڑھتے ہیں اس میں تضادات ملتے ہیں، کیونکہ ان کی قوموں نے اسے بدل دیا، لیکن قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کے متعلق اللہ نے یہ کہا، نہ اس کے آگے سے کوئی چیز داخل کی جا سکتی ہے نہ پیچھے سے۔ اللہ رب العزت نے اسے ایسا مربوط انداز میں دنیا میں دیا، اس میں کوئی لفظ داخل نہیں کیا جا سکتا۔ اس کا معنی ایسے لوگوں کے سامنے غلط بیان کیا جا سکتا ہے جو بیچارے اس کی اصل حقیقت کو نہیں سمجھتے۔ چونکہ ہم عجمی لوگ ہیں، ہمیں عربی نہیں آتی، قرآن کی آیت پڑھ کے جو مرضی ترجمہ کوئی کر دے ہم تسلیم کر لیتے ہیں، لیکن جب ہم اس کی تصدیق اپنے گھروں میں جا کے خود قرآن کو کھولیں، تراجم والے دیکھیں اور دیکھیں کہ یہ جو معنی اس شخص کر رہا ہے کہ واقعتاً یہ معنی یہی بنتا ہے، تو پھر ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ تو میرے عزیز بھائیو، اس رات کے متعلق مختلف باتیں رسول اللہ کی طرف منسوب کی جاتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ حدیث کی کتابوں میں ایسے کلمات ملتے ہیں، لیکن جب ایک عالم دین ان احادیث کو پڑھتا ہے جس کے سامنے اس کا متن، اس کی سند ہوتی ہے، اور اس کے بعد اس محدث کا فیصلہ بھی آگے لکھا ہوتا ہے، خصوصاً امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، ترمذی کے اندر دو تین روایت ہیں۔ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کا ہمیشہ سے طریقہ یہ ہے، جب وہ حدیث بیان کرتے ہیں آخر میں فیصلہ لگاتے ہیں، حاذا حدیث صحیح، حاذا حدیث ضعیف، حاذا حدیث موضوع۔ حدیث ضعیف وہ ہوتی ہے، میں یہ آپ کو عرض کر دوں، جس کو بیان کرنے والے، یعنی جو نسل بعد نسل بیان کرنے والے لوگ یہ ہیں، تین صدیوں کے اندر 500,000 لوگ ہیں جنہوں نے احادیث کو ایک نسل سے دوسری نسل تک منتقل کیا۔ ان 500,000 انسانوں کا زندگی کا پورا ڈیٹا محدثین نے اکٹھا کیا ہے، اور ایک نیا علم وجود میں آیا جسے اسماء الرجال کہتے ہیں۔ وہ لوگ، ان کی زندگی، ان کا طرز عمل، ان کی بود و باش، ان کی نیکی اور برائی، ساری کی ساری ظاہر کر دی کہ کون شخص قابل اعتماد ہے اور کون ناقابل اعتماد ہے۔ سب سے پہلے ایک حدیث بہت معروف سنائی جاتی ہے جو ترمذی کے اندر آتی ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی طرف منسوب کی جاتی ہے بات، کہ ایک رات میں اٹھی، نبی کریم اپنے بستر پہ نہیں تھے، اور میں نے ڈھونڈا تو نہ ملے، پھر میں باہر ڈھونڈنے نکل گئی، حتیٰ کہ میں چلتی چلتی بقیع الغرقد میں پہنچی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تھے۔ تو مجھے، میں نے جب آپ کو دیکھا تو آپ نے کہا، عائشہ تو کیا سمجھتی ہے میں تیرے ساتھ خیانت کروں گی؟ پہلی بات، میرے عزیز بھائیو،
کیا ہماری اس گئے گزرے دور میں جبکہ ہمارا کردار اتنا مضبوط نہیں ہے، ہماری ازواج میں سے کسی میں جرت ہے کہ رات کو اگر ہم اٹھ کے کہیں چلے جائیں وہ آ کے ہمارے پیچھے چل پڑے کہ میں دیکھ کے آؤں کہ کہاں گئے ہیں؟ اور پھر رسول اللہ کا یہ لفظ کہنا کہ میں تیرے ساتھ خیانت کروں گا، ایسی سوچ کیسے آ سکتی ہے؟ تو میرے عزیز بھائیوں، اس وقت یہ بات، پھر آپ نے فرمایا عائشہ تمہیں پتا ہے یہ کون سی رات ہے؟ یہ 15 شعبان کی رات ہے، اس رات کو اللہ بنو قلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اب اس حدیث کے متعلق امام ترمذی رحمت اللہ علیہ خود لکھتے ہیں، بددیانتی کی انتہا آپ دیکھیں کہ حدیث ترمذی سے پڑھ کے بیان کی جاتی ہے، لیکن آگے جو حکم امام ترمذی خود لگاتے ہیں کہ ھذا حدیث ضعیف، یہ حدیث صحیح نہیں ہے، یہ رسول اللہ سے بات ثابت نہیں ہے، اس کو کیوں چھپاتی ہیں؟ لوگوں کو بتائیں، اگر ہم یہ حدیث بنا کے لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں تو جس محدث نے ہزار سال پہلے اپنی کتاب میں لکھ کے کہا تھا ھذا حدیث غیر صحیح، یہ حدیث صحیح نہیں ہے، کیوں صحیح نہیں؟ پہلی بات آپ نے فرمایا، میرے استاد امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں ھذا حدیث ضعیف، یہ حدیث ضعیف ہے، یہ عمل کے قابل نہیں ہے۔ اس کا سبب دو علتیں ہیں، پہلی علت یحییٰ بن ابی کثیر یہ عروہ سے روایت کرتے ہیں، اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں یحییٰ بن کثیر نے عروہ سے پوری زندگی ملاقات ہی نہیں کی، حدیث کہاں سے سن لی؟ اور دوسری علت یہ ہے حجاج بن ارطاط جو ہے یہ یحییٰ بن ابی کثیر سے روایت کرتے ہیں، اور حجاج بن ارطاط کی ملاقات کبھی بھی زندگی میں یحییٰ بن ابی کثیر سے نہیں ہوئی تھی۔ جب یہ دو اندھیرے ہیں، دو چیزیں ایسی ہیں جن پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا، ایک شخص دنیا میں زندگی میں کبھی دوسرے سے ملا ہی نہیں تو اس نے بات کہاں سے سن لی؟ یہ تو اسی طرح ہوا، میں محمد علی جناح کی وفات کے کتنے عرصہ بعد پیدا ہوا، میں کہوں کہ مجھے محمد علی جناح نے یہ کہا ہے تو اس سے بڑا جھوٹ کیا ہو سکتا ہے؟ یہ بالکل اسی طرح اس حدیث کے اندر دو علتیں ہیں، دو عیب ہیں کہ دو راوی ایسے ہیں جو ایک دوسرے سے روایت کرتا ہے، دوسرا تیسرے سے کرتا ہے، اور ان دونوں کی ملاقات اپنے استاد سے، جو استاد بتلایا جا رہا ہے ان کے ساتھ نہیں، اس لیے یہ حدیث قابل عمل نہیں ہے، یہ رسول اللہ سے ثابت ہی نہیں۔ ھذا حدیث موضوع، یہ حدیث ایسی ہے جو رسول اللہ کے متعلق الزام گھڑا گیا ہے، آپ نے ایسا نہیں فرمایا۔ حالانکہ اس کے متعلق نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت بیان کرتی کی جاتی ہے کہ اذا کانت لیلۃ نصف من الشعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ شعبان کی جب 15 تاریخ آئے تو رات کو قیام کرو، دن کو روزہ رکھو، فان اللہ ينزل فیہا لغروب الشمس الى سماء الدنیا، کیونکہ اللہ غروب شمس سے لے کر صبح تک آسمان دنیا پہ آتا ہے۔ حالانکہ صحیح حدیث میں یہ ہے کہ اللہ روزانہ آسمان دنیا پہ رات کے تیسرے پہر آتے ہیں، تو اس حدیث کو بیان کرنے والے شخص ہیں جن کا نام ابو بکر بن محمد بن ابی صبرہ ہے، یہ شخص اس کے متعلق تمام محدثین، امام احمد رحمت اللہ علیہ، امام یحییٰ بن معین اور دوسرے محدثین سارے کہتے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہتان گڑا کرتا تھا، اس کی کوئی حدیث قابل عمل نہیں ہے، یہ جو بھی بیان کرے وہ جھوٹ ہی ہوگا۔ تو یہ حدیث بھی ایسی ہے جو بیان تو کی جاتی ہے، ایسی خبر ہے جو منسوب تو رسول اللہ کی طرف کی جاتی ہے، لیکن آگے محدثین نے اس کا جو ضعف بیان کیا ہے علماء لوگوں کے سامنے وہ بیان نہیں کرتے۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، اس کے متعلق
اور بھی ایسی روایات موجود ہیں جو آتی ہیں لیکن ان میں ایک بھی صحیح نہیں ہے. ایک روایت جس میں اللہ نظر رحمت سے دیکھتا ہے، اسے شیخ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حسن قرار دیا ہے، لیکن دوسرے محدثین نے اس کی علتیں بیان کر کے اس کا ضعف بھی ثابت کیا ہے کہ یہ حدیث درست نہیں ہے، اور یہ ایسا نہیں اس کے متعلق جسے قابل عمل تصور کیا جائے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ایسا کیوں ہوا؟ یہ حدیثیں کیوں گڑی گئی؟ اسی رات کے متعلق یہ سب کچھ کیوں کیا گیا؟ اس کا جواب بڑا آسان ہے، ہمیں ملتا ہے. آپ ہمارے اندر ایک مکتبہ فکر ہے جسے شیعہ امامیہ شیعہ کہتے ہیں. شیعہ امامیہ جو ہے ان کا عقیدہ ہے کہ 12 امام نبوت کے بعد اللہ نے نازل کیے ہیں، جن کا نعوذ باللہ بعض اوقات نبوت سے بھی زیادہ اوپر درجہ لے جاتے ہیں. یہ یکے بعد دیگرے تشریف لائے اور یہ سب کے سب رسول اللہ کی آل میں سے تھے. ان میں جو 12ویں شخص تھے ان کا نام محمد بن حسن عسکری تھا. اس کے متعلق ان کا تصور ہے کہ یہ غائب ہو گئے تھے، حالانکہ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ حسن عسکری کے ہاں اولاد نہیں تھی، ان کا کوئی اپنا ذات یعنی سلبی بیٹا نہیں تھا. تسلیم کرتے ہیں کہ ان کے بیٹے ہوں گے، لیکن یہ غائب ہو گئے. اور ان کے متعلق ان کی ایک کتاب ہے، جس طرح ہمارے ہاں بخاری ہے، ان کی کتاب ہے تحفۃ العوام مقبول، اس کے اندر یہ آپ ساری بات پڑھ سکتے ہیں. اس میں جو کچھ عرض کروں اس کی تصدیق ضرور کیجئے گا. اگر کسی کا کوئی شیعہ دوست ہے تو اس سے پوچھ لیجئے گا. اگر آپ ممکن ہے یہ آج سوشل میڈیا پہ یہ ساری چیزیں آپ دیکھ بھی سکیں. تحفۃ العوام مقبول میں بھی آتا ہے، اور آپ مختلف امام بارگاہوں کے باہر اب اشتہار بھی دیکھ سکتے ہیں. وہ اس رات کے متعلق کہتے ہیں جشن مولود مہدی، جشن ظہور مہدی. جشن ظہور مہدی یہ وہ رات ہے جس رات مہدی کا ظہور ہوگا، یعنی جو امام غیب ہیں وہ اس رات کو واپس آئیں گے. اب وہ کرتے کیا ہیں؟ کرتے یہ ہیں کہ قریب ترین ہمارے راوی کا کنارہ ہے، اس کے پل جو لاہور جاتا ہے یہاں سے لے کر سگیاں پل تک دونوں طرف لائٹنگ ہوتی ہے، اور جو رات گزری ہے اس میں وہاں خیمے لگتے ہیں. یہ ہر جگہ دنیا میں ہے، جہاں بھی امامیہ شیعہ مکتبہ فکر کے لوگ ہیں یہ ساری دنیا میں ایسا ہی کرتے ہیں. تو یہ وہاں پہ آدھی رات تک ان کی مجلسیں، وہاں ان کے ذاکر نظمیں پڑھتے ہیں جو ان کے مرثیے وغیرہ ہوتے ہیں، اور ان کے علماء تقاریر کرتے ہیں. پھر وہاں جشن ہوتا ہے، ایک لوگ کھاتے پیتے ہیں، اور عورتیں اور مرد مخلوط مجلسیں بڑی، یعنی آپ شادی پہ وہ کچھ نہیں دیکھتے جو وہاں کچھ ہوتا ہے. جب رات آدھی گزر جاتی ہے، نصف رات گزرنے کے بعد یہ سب لوگ وہ سارا معاملہ وائنڈ اپ کر کے نیچے پانی کے قریب اتر جاتے ہیں. اس میں مرد، خواتین، بچے سب شامل ہوتے ہیں، اور وہاں پہ یہ اپنے بچوں کے ہاتھوں میں وہ کینڈل، ٹنڈے جو ہم اپنے بچوں کو بھی دیتے ہیں، روشن کر کے نیچے اترتے ہیں اپنے امام کے استقبال کے لیے. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ کہیں پانی کے اندر سے ظاہر ہوں گے. یہ وہاں اتر کے جس طرح بچے کشتیاں بناتے ہیں کاغذ کی، یہ ایک کاغذ ملتا ہے کوہ نور پریس کا جس کے کھاتے چھپتے ہیں، یہ ایک دفعہ میں نے یہاں دکھایا بھی تھا، جس کے اوپر کچھ اللہ کی تعریفات، پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت پہ درود و سلام، اور اس کے آگے صحابہ پر تبرہ لکھا جاتا ہے، پھر اس کے بعد ایک پیرا صاف کاغذ رکھا جاتا ہے، اس میں یہ اپنی حاجتیں لکھتے ہیں. اور اسی طرح اس کاغذ کو کشتی کی صورت بنا کے اس کے اوپر ایک کینڈل رکھ کے پانی پہ چھوڑ دیتے ہیں، اور پھر یہ لوگ کنارے پہ کھڑے ہو کے زور زور سے آوازیں دیتے ہیں،
ادرکنی یا صاحب الزمان، اے زمانے کے مالک ہماری مدد کے لیے آ جا. حالانکہ زمانے کا مالک اللہ ہے، کوئی امام نہیں ہو سکتا. یہ انہیں کہتے ہیں، یہ ان کو کہتے ہی یہ ہیں، یا صاحب الزمان، اس زمانے کے مالک وہ مہدی ہیں جن کا نام محمد بن حسن عسکری ہے. العیاذ باللہ، یہ بات ہی سرے سے غلط ہے. اللہ پہ بہتان ہے، اس ساری کائنات کا مالک اللہ رب العزت ہے. دنیا میں کسی کو اللہ نے کوئی اختیار نہیں دیا ہوا. تو یہ آوازیں دیتے ہیں، یہاں تک کہ صبح کا ستارہ نمودار ہوتا ہے. جب صبح کا ستارہ نمودار ہوتا ہے، وہاں سے مٹی پکڑ کے اپنے سر میں ڈالتے ہیں کہ ایک سال ہماری ذلت کا اور لکھا گیا، اس شب کو ہماری جان نہیں چھوٹی، شاید آئندہ آنے والے سال 15 شعبان کو ہماری جان چھوٹے گی. حقیقتاً اس رات کی حقیقت یہ ہے، یہ اہل سنت کی رات نہیں ہے. یہ اہل سنت میں کب اور کیسے آئی؟ نابلس کا رہنے والا ایک شخص تھا جس کا نام ابن ابی الحمراء تھا. اس شخص نے 448 ہجری میں یہ ان کا ولولہ اور اس رات کے متعلق یہ سارا کچھ کرنا دیکھ کے اس کے پیٹ میں بھی کھانے پینے کا خیال آیا. یہ ایک عالم دین تھا، فلسطین کا شہر نابلس کا رہنے والا. اس نے اپنے پاس سے ایک نماز گڑی جس نماز کا نام صلاۃ الفیہ رکھا، ہزاری نماز، اور اس کے متعلق احادیث کو گھڑا گیا، سیدنا عبداللہ بن مسعود کی طرف منسوب کیا گیا، اور حسن بصری حضرت عبداللہ بن مسعود سے بیان کرتے ہیں. حالانکہ سیدنا حسن بصری کی حضرت عبداللہ بن مسعود سے کوئی ملاقات نہیں ہے. تو میرے عزیز بھائیو، یہ اس نے 448 ہجری میں پہلی مرتبہ صلاۃ الفیہ کے نام پہ نماز پڑھی. پھر اس نماز کو لے کے وہ بیت المقدس میں چلا گیا. لوگ چوک در چوک مسجدوں کے باہر بازار لگنے لگے، عورتیں مرد خوشبوئیں لگا کے اس رات مساجد میں آنے لگے، اور یہ سارا سلسلہ چلتا تھا کہ 6ویں صدی ہجری کے اندر امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے عرب کی سرزمین سے اس بدعت کا سارا کلا کما کیا، لوگوں کو باور کروایا، ان کے سامنے یہ بات رکھی کہ یہ بدعت ہے، اللہ کے رسول کے طریقے میں کوئی ایسی نماز شامل نہیں ہے. اس نماز کا طریقہ یہ ہوتا ہے، یہ 100 رکعت پڑھی جاتی ہے، اور ایک رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھتے ہیں، یا یہ 10 رکعت یا 12 رکعت پڑھی جاتی ہے، اور ہر رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ قل ھو اللہ پڑھا جاتا ہے. اس نماز کو ہزاری نماز صلاۃ الفیہ، یعنی 1000 گنا نماز، ان نمازوں سے 1000 گنا بہتر نماز ہے. جو اللہ اور اس کے رسول نے نمازیں بتائیں وہ کمتر ہیں، جو ایک نابلس کے ملا نے شروع کی وہ ان نمازوں سے 1000 گنا بہتر ہوگی، العیاذ باللہ. اور آج بھی یہ نماز اسی طرح پڑھی جاتی ہے عرب کی سرزمین میں. تو یہ بدعات اور خرافات ساری کی ساری ختم ہو گئی، اہل سنت نے اسے ترک کر دیا، لیکن بر صغیر کے اندر یہ خباثت آج تک موجود ہے. اور ہمیں ایک مذہبی تہوار سمجھ کے، اس رات کی عبادت کر کے، اور سمجھتے ہیں ہم نے سارے گناہ بخشوا لیے اور آئندہ ایک سال کے لیے ہمیں چھٹی مل گئی، ہم جو مرضی کرتے رہیں، آئندہ سال پھر ایک رات جاگ کے. کیا اسلام نے ایسا تماشے کا نام ہی اسلام رکھا ہوا ہے؟ ساری رات ہمارے نوجوان، ان کے دلوں میں شوق ہے اور یہ عبادت کرنا چاہتے ہیں، لیکن بد نصیب ہیں وہ علماء جو انہیں ایسے رستوں پہ ڈال رہے ہیں جس میں وہ متبرک اور متحر دن اور راتیں، ان کے متعلق تو لوگوں میں شوق ختم ہے. جب رمضان آئے گا ہم میں سے کئی کی جان نکل جائے گی، اب سے ہی ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں، کیسے روزہ رکھیں گے؟ جون کے دن ہوں گے، گرمی کی شدت ہوگی، ہم مر جائیں گے. کبھی کوئی روزہ رکھ کے نہیں مرا، لیکن ہم چھوڑ دیتے ہیں.
جو اللہ نے عبادت مقرر کی انہیں ترک کر دیتے ہیں. اور یہ بات یاد رکھیں، اسلام جو ہے یہ چاہے داعی ہے، یعنی لوگوں کو دعوت دینے والا ہے، چاہے مسلمان، اسلام اپنے ماننے والوں سے قربانی مانگتا ہے. اور جس چیز کے اندر مولوی کا مفاد ہے، مولوی کا کھانا پینا ہے، میں یقین پورے وثوق کے ساتھ آپ کو عرض کرتا ہوں، وہ دین اسلام نہیں ہو سکتا. تو میرے عزیز بھائیو، بدبخت ہے وہ شخص جو کسی کو عبادت سے روکے، لیکن وہ عبادت عبادت نہیں ہے جو اللہ کے رسول کے طریقے میں شامل نہیں ہے. اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم دراصل سب سے پہلے اپنے نبی پہ عدم اعتماد کریں گے کہ رسول اللہ نے جو دین دیا تھا وہ اکمل نہیں تھا، میں اسے مکمل کر رہا ہوں. اگر تو آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، آپ شعبان کے اندر جب شعبان آتا تو کہتے کہ رجب اور رمضان کے درمیان یہ شعبان کا مہینہ غفلت کا ہے، لوگ عموماً غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کوئی شخص روزہ رکھنے کی اس کی عادت ہے، وہ کہتے چلو رمضان آ رہا ہے رکھ لیں گے جی، اگر کوئی خرچ کرتا ہے تو رمضان آئے گا تو خرچ کر لیں گے، اگر قرآن کی تلاوت کرتا ہے رمضان آ رہا ہے انشاءاللہ وقت دیں گے، یعنی اسے غفلت کے ساتھ. آپ نے فرمایا میں غفلت کے ساتھ نہیں گزارتا، آپ اس لیے اس میں کثرت کے ساتھ روزے رکھتے. اگر ہم کثرت کے ساتھ روزے رکھنے ہیں تو پھر یہ رسول اللہ کی سنت ہے، کیونکہ رمضان کے علاوہ اس غفلت والے مہینے میں رسول اللہ کثرت کے ساتھ روزہ رکھا کرتے تھے. اسی طرح میرے عزیز بھائیو، اگر ہمارا معمول ہے کہ ہم رسول اللہ کی سنت کے مطابق سوموار اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں دن وہ ہیں جس میں اللہ کے حضور اعمال پیش کیے جاتے ہیں، تو آپ نے فرمایا جب میرے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں میں چاہتا ہوں میں روزے کی حالت میں ہوں. اگر ہم ایسا ہے تو ہمارے اس دن کے اندر 15 شعبان آ جاتا ہے تو کوئی حرج نہیں رکھیں. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کی 3 تاریخوں کو لازم روزہ رکھتے تھے، لیکن یہ فرض نہیں ہے. ایام 20 سفید دن، جب چاند پوری آب و تاب پہ ہوتا ہے، 13، 14 اور 15، 14ویں رات سب سے زیادہ چاندنی ہوتی ہے، اس سے ایک رات پہلے اور ایک بعد، ان ایام کو ایام 20 یعنی سفید دن کہا گیا ہے، جس کی راتیں بھی سفید ہوتی ہیں. ایام 20 3 دن کا رسول اللہ روزہ رکھتے صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہمارا معمول ہے، ہم نے ربیع الاول میں، ربیع الثانی میں، جماد الاولی میں، جماد الاخرہ میں اور دوسرے مہینوں میں اگر ہم نے رکھے ہیں تو ہم اس مہینے میں بھی ان 3 روزوں کو رکھیں، اگر نہیں تو فقط 1 دن کا روزہ رسول اللہ کی سنت سے ثابت نہیں ہے. تو میرے عزیز بھائیو، یہ شب برات کی حقیقت کہ اس کا تعلق اہل سنت سے نہ تھا نہ ہے نہ ہوگا، فقط اسے یہ سارا کچھ بنایا میڈیا کے ذریعے، پروپیگنڈے کے ذریعے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ احادیث کو گھڑنے والے، رسول اللہ پہ بہتان ترازی کرنے والے سب سے زیادہ اگر راوی ہیں تو وہ شیعہ مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں ایسی بات سے محفوظ فرمائے کہ ہم اپنے نبی پہ بہتان رکھیں یا ہم کوئی ایسا کام کریں جو ہمارے نبی نے نہیں کیا، اور اسے دین کا نام دے دیں. یقین جانیے، جو رسول اللہ کی سیرت میں نہیں ہے وہ دین نہیں ہے. اللہ رب العزت ہمیں، کیونکہ اللہ رب العزت واضح طور پہ فرماتے ہیں الا للہ الدین الخالص، لوگوں میں نے خالص دین دیا ہے، اور اس خالص دین پہ عمل کرنا عبادت ہے، اس خالص دین پہ چلنا ہی دینداری ہے. اگر ہم اپنی مرضی کریں گے تو ہم ہر جمعے کی دوسری رکعت میں ایک سورت سنتے ہیں، حل اتا کا حدیث الغاشیہ، کیا تمہارے پاس غاشیہ کی خبر نہیں آئی، وجوہ یومئذ خاشیہ، اس دن بہت سے چہرے ڈرے ہوئے ہوں گے، عاملۃ ناصبہ، عمل کر کر کے تھک جانے والے، تسلا نارن حامیہ، جہنم میں اوندے منہ گرا دیے جائیں گے.
کیوں؟ اللہ مانتے ہیں عمل کیے لیکن جہنم میں گرا دیے جائیں گے. کیوں گرا دیے جائیں گے؟ اس لیے کہ ان کے عمل جو ہیں رسول اللہ کے طریقے کے مطابق نہیں ہوں گے. اللہ ایسی بدنصیبی سے ہم سب مسلمانوں کو محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ ایک بھائی نے کہا ہے کہ میرے بڑے بھائی شیخ امجد سوموار والے دن وفات پا گئے ہیں، اللہ سے دعا کریں اللہ ان کی مغفرت فرمائے. یہ ایک بھائی نے کہا ہے کہ میرے چچا جان کرامت علی مغل صاحب قضاء الہی سے وفات پا گئے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے آپ سب سے درخواست کی ہے ان کے لیے دعا کریں، اللہ ان کی اگلی منزلوں کو آسان کرے. اللہ ہر مسلمان جو فوت ہو گیا ہے، وہ مرد ہے یا عورت، چھوٹا ہے یا بڑا، اللہ سب پہ رحم فرمائے. اللہ سب کے لیے آئندہ منزلوں کو آسان فرما دے. یہ کچھ بچوں نے آپ سے درخواست کی ہے، طلبہ کے امتحانات ہو رہے ہیں، اللہ سے دعا کریں اللہ ہمارے سب بچوں کو کامیابیوں سے نوازیں. اللہ ہماری سب بیٹیوں بیٹوں کو کامیابیوں سے نوازے، دنیا اور آخرت کی ہر منزل ان کے لیے آسان فرما دے. یہ سوال کیا ہے بھائی نے، سعودی عرب میں نماز جنازہ خاموشی سے اور یہاں اونچی آواز میں پڑھایا جاتا ہے، کیا دونوں طرح پڑھایا جا سکتا ہے؟ ہاں میرے عزیز بھائی، صحیح بخاری کے اندر روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنمازہ پڑھایا اور قرات کی جہرن. کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ آپ نے جہرن کیا ہے، یعنی بلند آواز سے یہ سب کچھ کیا ہے کیوں؟ تو انہوں نے فرمایا یبن اخی، اے میرے بھائی کے بیٹے یعنی میرے بتیجے، انہا سنت و حق، یہ رسول اللہ کی سنت اور حق ہے. اسی طرح صحیح مسلم کے اندر روایت ہے، حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب عبداللہ ذو البجیدین کا جنازہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھایا تو آپ نے ان کے لیے یہ دعا مانگی، اللہم اغفر لہ وارحمہ وعافہ واعف عنہ. کہتے ہیں آپ کی اتنی رقت اور اتنی خوبصورت آواز کے ساتھ آپ رو رو کے یہ دعا مانگ رہے تھے کہ میں نے پہلی بات تو یہ دعا آپ کی پڑھنے سے یاد کر لی. ان کے کان تک آواز پہنچی تو تب انہوں نے یاد کی نا، یاد کر لی. اور دوسرا میں نے اس کو دن یہ خواہش کی کاش آج یہ نہیں میں مرا ہوتا اور میری میت پہ آپ اس طرح اللہ سے التجائیں کرتے. اسی طرح میرے عزیز بھائی، آپ نے سعودی عرب کی مثال دی ہے، مسجد نبوی کے امام ہیں صلاح البدیر، یہ ہمارے ادارے کے ایک استاد ہیں مولانا محمد مالک بھنڈر صاحب، وہ عمرے کے لیے تشریف لے گئے ہوئے تھے تو ان کے ساتھ ملاقات ہوئی تو انہوں نے خود اس بات کا اظہار فرمایا. کہنے لگے مولانا آپ پاکستان میں جہری جنازہ پڑھ لیتے ہیں، ہم یہاں نہیں پڑھ سکتے کیونکہ ہر نماز میں جنازے آتے ہیں، نہ ہم جنازے کو لمبا کر سکتے ہیں اور نہ جہرن پڑھ سکتے ہیں، آپ اس سنت پہ عمل کرتے ہیں آپ کو مبارک ہو. یہ لفظ مسجد نبوی کے امام صلاح البدیر نے ہمارے اس ادارے کے ایک استاد کے ساتھ کہے تھے. کیا انسان اپنے ماں باپ کے نام کے روزے رکھ سکتا ہے؟ اگر ان کے ذمے روزے کوئی ہیں تو آپ اپنے روزے رکھنے کے علاوہ اور دنوں میں ان کے روزے رکھ سکتے ہیں، اپنے روزوں کے ساتھ ان کے روزے نہیں. اعتکاف کے احکامات یہ انشاءاللہ رمضان میں جمعے ہوں گے اس میں سب کچھ عرض کروں گا. یہ بڑا لمبا رکا ہے، بعد میں تشریف لائیں میں انشاءاللہ عرض کر دوں گا.
ایک بھائی نے کہا ہے کہ میں اس بات کی شدید خواہش رکھتا ہوں خدا اللہ تعالیٰ مجھ سے اسلام اور پاکستان کی حفاظت کا کام لے، اس کے لیے آپ دعا فرمائیں۔ اللہ ہم سب سے اپنے ملک اور اسلام کی خدمت لے، ہم اس ملک کے حقیقت ہے رہنے والے ہی نہیں ہیں، ہمارے اوپر ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی حفاظت کے لیے بھی جد و جہد اور کوشش کریں، کیونکہ صرف بیرونی طور پہ ہی نہیں، اس وقت پاکستان شدید خطرات میں گرا ہوا ہے۔ دو مسلمان ملک بھی جو بظاہر مسلمان ہیں وہ بھی ہمارے خلاف کھڑے ہو گئے، پہلے تو صرف انڈیا ایک دشمن تھا، اب افغانستان اور ایران بھی اس صف میں کود گیا ہے کہ پوری دنیا کی خواہش ہے کہ یہ ملک کسی بھی طرح اپنے ٹریک پہ نہ چڑھ سکے۔ ہمارے سیاستدان، ہمارے بیوروکریٹ اور بہت سے بدنصیب ایسے ہیں جن کی زندگی کا مقصد ہی اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرنا ہے، ایسے حالات میں جو مخلص مسلمان ہیں میری ان سے التجا ہے، ہم اپنے ملک کے تحفظ کے لیے اکٹھے ہو جائیں، اپنے دین کے تحفظ کے لیے اکٹھے ہو جائیں، اللہ ہمارے دین کی اور ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے۔ ایک بھائی نے کہا کہ میں ایک لمبے عرصے میں ایک گناہ کر رہا ہوں، ہر بار گناہ کرنے کے بعد گناہ چھوڑنے کا مسمم ارادہ کرتا ہوں مگر عین موقع پر وہ گناہ ہو جاتا ہے۔ میرے عزیز بھائی، اللہ آپ پہ اور ہم سب پہ رحم فرمائے، جب تک ہماری سانس چلتی ہے نزا کا وقت نہیں آتا، ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اللہ ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ سوچ لیں اگر اسی حالت میں اللہ نہ کرے موت آ گئی تو انجام بڑا برا ہے، اللہ برے انجام سے سب کو محفوظ فرمائے۔ یہ گل روڈ پہ مسجد ہے، جامع مسجد انس بن مالک، اس کے سامنے کچھ ساتھیوں نے ایک بہت قیمتی قطع زمین سڑک کے اوپر ہی بچیوں کے مدرسے کے لیے دیا ہے، اور وہ ساتھی اسے تعمیر کر رہے ہیں، آج وہ تشریف لائے ہیں، اور آپ سے التماس ہے آپ ان کے ساتھ دل کھول کر تعاون فرمائیں۔ اللہ آپ کے مالوں اور عزتوں میں برکتیں نازل فرمائے۔ اللہم انصرنا ولا تنصر علینا وعزنا ولا تزلنا وزدنا ولا تنقصنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين۔ اللهم دمر اعداء الدين، اذهب الباس رب الناس، واشف انت الشافي، لا شفاء الا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما۔ اللهم اشفنا بشفائك، وداونا بدوائك، واغننا بفضلك عمن سواك، يا واسع الفضل يا واسع المغفره۔ اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا سنا طرفة عين، واصلح لنا شاننا كله، لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث۔ اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔